السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يسلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. حضرات جیسا کہ پچھلی مرتبہ آپ حضرات سے عرض کیا تھا کہ آج کے جمعے کا جو عنوان ہے وہ پاکستان میں نفاذ اسلام بہت اہم عنوان ہے، اور آپ میں سے بہت سے حضرات نے وہ بینرز بھی پڑھے ہوں گے جو تنظیم اسلامی کی طرف سے آویزہ کیے گئے، کہ جس میں تقریباً 3 ہفتے کی ایک مہم تھی کہ لوگوں کے اندر یہ شعور پیدا کیا جائے یہ ملک پاکستان ہم نے کیوں حاصل کیا تھا، کیا عہد کیا تھا اپنے رب سے، اپنے پروردگار سے، اور آج جو ہمارا معاملہ ذلت کا ہے، رسوائی کا ہے، جسے آپ کہتے ہیں کہ عزت اور وقار نام کی کوئی جو شے ہوتی ہے وہ معلوم ہوتا ہے کہ بالکل مفقود ہو چکی، تو اس کا سبب کیا ہے اور ہمیں اصلاح حال کے لیے کیا کوششیں کرنی چاہیے، کیا جد و جہد کرنی چاہیے. وقت چونکہ بہت مختصر ہوتا ہے، بہت سے پوائنٹس میں نے نوٹ کیے تھے. سب سے پہلی بات تو ہمیں اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لینی چاہیے کہ اسلام مذہب نہیں ہے، دین ہے. وہ جو سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں فرمایا گیا نا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ آیہ مبارکہ وہ ہے کہ جس کے بارے میں یہودی یہ کہا کرتے تھے کہ اگر یہ آیت ہمارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوتی تو جس روز یہ آیت نازل ہوئی ان پر اگر ہوتی تو اس دن کو ہم اپنے لیے یوم عید قرار دے دیتے، اس لیے کہ اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے انعام اور اپنی نعمت کا اتمام فرمایا اور اسلام کو بطور دین پسند فرمایا. تو یہ آیہ مبارکہ اس حوالے سے بڑی اہم ہے. یہ بات ہمیں خوب اچھی طرح جان لینی چاہیے کہ دین اور مذہب میں جو بنیادی فرق ہے وہ ہے کیا. ہمارے ہاں عام طور پر آج بھی اگر کوئی آپ فل ان دا بلینک کرنا چاہیں کہ آپ کا دین کیا ہے یا آپ کا مذہب کیا ہے، دین کا لفظ تو آتا نہیں، تو فارم میں لکھا ہوگا مذہب اسلام، جبکہ اسلام مذہب تو نہیں ہے، اسلام تو دین ہے. مذہب کا تعلق صرف 3 بنیادی چیزوں سے ہوتا ہے، کچھ عقائد ہیں، کچھ رسومات ہیں اور کچھ مراسم عبودیت ہیں. ہندوؤں کا عقیدہ کیا ہے، یہودیوں کا عقیدہ کیا ہے، عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا سمجھتے ہیں، یہ ان کا عقیدہ ہے. جو نجات دہندہ ہے ہر اس شخص کے لیے کہ جو عیسائیت کو قبول کر لے. تو عقائد جو ہے وہ بنیادی طور پر گویا کہ ایک وہ شے ہے کہ جس کے اوپر کسی مذہب کی بنیاد بنتی ہے، سکھوں کے عقائد ہیں، ہندوؤں کے عقائد ہیں، اور پھر کچھ مراسم عبودیت ہیں، عبادات. ہمارے ہاں نماز کا نظام ہے، روزے کا نظام ہے، زکوٰۃ کا نظام ہے، یہ عبادات ہیں. مساجد کا خاص مقام ہمارے دین میں، سکھوں کے ہاں گردوارہ ہے، کوئی شخص گردوارے میں چلا جائے، کوئی مندر میں چلا جائے، کوئی چرچ میں چلا جائے، کوئی سینیگوگ میں چلا جائے، جس کا بھی کچھ تعلق ہے اپنے اس مذہب کے ساتھ اسے اہتمام کرنا ہوتا ہے ان چیزوں کا جسے ہم عبادات کہتے ہیں. اور تیسری چیز ہے رسومات. بچہ پیدا ہوگا تو کیا کرنا ہے، پھر نکاح ہوگا یا پھیرے ڈالے جائیں گے، ایجاب و قبول کیسے ہوگا، پھر اگر کسی شخص کی وفات ہو جائے تو اس کی ڈیڈ باڈی کو ہم کیسے ڈسپوز کریں گے، یہ تمام چیزیں ہیں. پھر سوشل کسٹمز ہیں،
سالگرہ منائی جا رہی ہے اور اسی طرح رسم عقیقہ ہے، یہ تمام چیزیں بھی گویا کہ مذہب کے دائرے میں آ رہی ہیں، اور یہ تمام چیزیں وہ ہیں جن کا تعلق ہماری انفرادی زندگی سے ہے، جبکہ دین کا تعلق اس میں مذہب بھی شامل ہے، عقائد بھی ہیں، عبادات بھی ہیں، مراسم عبودیت بھی ہیں، رسومات بھی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے دین کا ایک معاشی نظام ہے، معاشرتی نظام ہے، سیاسی نظام ہے، اجتماعی اعتبار سے دیکھیں گے تو یہ تین وہ چیزیں ہیں کہ جو گویا کہ مل کر یہ جو دین کا اصل مفہوم اسے مکمل کرتی ہے، عقائد، عبادات، رسومات، معاشی نظام، معاشرتی نظام اور سیاسی نظام۔ اب اس حوالے سے اگر ہم قرآن حکیم کا مطالعہ کریں تو بہت سے مقامات وہ ہیں کہ جہاں اس موضوع کو زیر بحث لایا گیا کہ اسلام مذہب نہیں ہے، دین ہے، اور دین اپنا غلبہ چاہتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کیجئے تو آپ کی زندگی کے آغاز وحی کے بعد 13 سال وہ ہیں جو آپ نے مکہ میں بسر کیے، دعوت کا کام ہو رہا ہے، تبلیغ کا کام ہو رہا ہے، ایک ایک گھر کے چوکٹ پر جا کر حضور نے جو ہے قرآن کے پیغام کو پہنچایا ہے۔ اگر اطلاع ملی ہے کہ مکہ کے قریب میں کوئی قافلہ آ کر پہنچا ہے تو وہاں پہنچ گئے ہیں، قرآن کی دعوت توحید سامنے رکھی ہے، تو دعوت ہے، تبلیغ ہے، پھر جو لوگ حضور کے دست و بازو بنے ان کی تعلیم کا بندوبست ہو رہا ہے، ان کا تزکیہ ہو رہا ہے، ان کی تربیت ہو رہی ہے، انہیں ایک ڈسپلن کا خوکر بنایا جا رہا ہے۔ یہ تمام باتیں آپ کو مکی دور میں بہت نمایاں ملیں گی، مدنی دور میں اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں آپ کو جنگ و جدال، غزوات ہیں، سرایا ہیں، فوجی مہمات ہیں، کوئی سال بھی ایسا نہیں کہ جس میں کوئی نہ کوئی سریا یا کوئی نہ کوئی غزوہ موجود نہ ہو، اور بالآخر دین غالب ہوا، قائم ہوا۔ سورہ حدید میں فرمایا گیا جس آیت کی ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی، لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، ہم جو وقتاً فوقتاً اپنے نبی اور رسول بھیجتے رہے، خاص طور پر رسولوں کا یہاں ذکر جو ہائی لائٹ کیا گیا، جو شریعت لے کر آتے تھے، شریعت کا تعلق جہاں تک عقائد سے، عبادات اور مراسم سے ہے، وہاں دین کے اس وسیع مفہوم میں سماجی نظام، معاشی نظام، معاشرتی نظام، بالبینات، واضح نشانیوں کے ساتھ ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو۔ آگے کیا فرمایا گیا، لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگوں کو عدل و انصاف کے نظام پر قائم کریں۔ یہ صرف وعظ اور تبلیغ اور لوگوں تک کسی صحیح بات کا پہنچا دینا کفایت نہیں کرے گا، جب تک کہ وہ نظام دین اسلام جو اللہ نے دیا ہے اسے غالب نہ کیا جائے۔ 3 مقامات قرآن حکیم کے، سورہ توبہ میں فرمایا گیا، سورہ صف میں فرمایا گیا، سورہ فتح میں فرمایا گیا، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، یہ اس دین کی بات ہو رہی ہے۔ اگر کسی جگہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما دیتا ہے تو عیسائی اگر عیسائیت پر رہنا چاہیں انہیں اجازتیں رہیں، جبرن کسی کو مسلمان نہیں کیا جائے گا، کسی اور دین کا اگر پیروکار ہیں وہ اپنے دین پر رہیں، لیکن نظام دیکھیے، انہیں عقائد میں بھی آزادی دے دی گئی، عبادات میں بھی ان کے لیے کسی سینیگوگ کو نہیں ڈھایا جائے گا، کسی چرچ کو منظم نہیں کیا جائے گا، کسی مندر کے اوپر جو ہے کوئی اس کا معاملہ نہیں کیا جائے گا کہ اس کو ختم کر دیا جائے، انہیں پوری پوری اجازت دی گئی۔ لیکن جو سوشل سسٹم ہے، جو نظام ہے دین اسلام کا، اس کے تحت ہو کر انہیں زندگی بسر کرنی ہوگی، حتی یعطوا الجزیۃ عن ید وہم صاغرون۔ اب یہاں اسلام کہیں اس بات پر زبردستی نہیں کرتا، لا اکراہ فی الدین، کہ کسی کو جبرن مسلمان کر لیا جائے، ٹھیک ہے رہو اپنے عقائد کے اوپر تا آ کے اسلام کی حقانیت تم پر واضح ہو جائے اور تم آگے بڑھ کر اسلام قبول کر لو، کیا کہنے۔ تو هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، وہی اللہ ہے کہ جس نے اپنے رسولوں کو بھیجا ہے، اور خاص طور پر یہاں رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، الہدا اور دین حق دے کر، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ اس دین کو، مذہب کو نہیں، دین کو غالب کر دے تمام ادیان باطلہ پر۔ اسی طرح سورہ شورہ جو ہے مکی سورت ہے، ابھی دین غالب نہیں ہوا تھا۔ یہ تینوں سورتیں جن کا میں نے حوالہ دیا، سورہ صف، سورہ توبہ، سورہ فتح، جس میں وہ آیہ مبارکہ نازل ہوئی جس میں اظہار دین حق کا ذکر ہے، یہ مدنی سورتیں ہیں۔ مکی سورت میں سورہ شورہ میں کیا فرمایا گیا، شرع لکم من الدین ما وصی به نوح والذی اوحینا الیک،
یہ امت مسلمہ کو اس کا فرض یاد دلایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے شریعت جو طریقہ منتخب کیا تھا جو دین اسلام ہے, حضرت آدم سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک, حضرت نوح ہے, حضرت ابراہیم ہے, پانچ اولوالعزم من الرسل کا ذکر کیا گیا. آگے کیا فرمایا گیا, ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. صرف وعظ و تبلیغ سے کام نہیں چلے گا, دین کو قائم کرنا تمہارے ذمے ہے. شرع لکم من الدین, جو مخاطب ہیں قرآن کے, سب سے بڑھ کر تو ہم مسلمان مخاطب ہیں نا, ایک امت دعوت ہے. قرآن تمام انسانوں کے لیے دعوت دے رہا ہے, لیکن امت استجابت, امت اجابت تو ہم ہیں نا جنہوں نے قبول کیا. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. اب دیکھیے, یہ دین اسلام جو ہے, جس کو نفاذ اسلام کہ اس کے لیے کیا عملی جد و جہد کرنی چاہیے, اگر یہ دین کہیں غالب ہو جاتا ہے تو کن برکات کا ذکر ہمیں ملتا ہے قرآن حکیم میں اور احادیث میں. سورہ مائدہ میں فرمایا گیا, ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم, آیت نمبر 66 سورہ مائدہ. اگر ان یہود نے جو تورات میں احکام شریعت دیے گئے تھے, جو دین کے احکام دیے گئے تھے, جس کا تعلق عقائد سے, عبادات سے, مراسم سے بھی تھا اور پولیٹیکو اکنامک سسٹم جو ہے اس کے ساتھ بھی تھا, اگر وہ اس دین کو قائم کر دیتے تو اللہ تعالیٰ ان پر آسمان سے بھی برکتیں نازل فرماتا اور زمین بھی اپنے خزانے اگلتی. ذکر اہل کتاب کا ہو رہا ہے, یہود کا ہو رہا ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. اسی طرح سورہ مائدہ میں تین آیات جو ہیں پے در پہ آئی ہیں, وہاں بھی دین کا ذکر. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. پے در پہ تین آیات. جو لوگ بھی اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے, یہی کافر ہیں, یہی فاسق ہیں, یہی ظالم ہیں. تو معلوم ہوا کہ دین تو اپنا غلبہ چاہتا ہے. اسلام مذہب نہیں ہے, دین ہے. سب سے پہلے تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اسلام چند مراسم کا, چند عقائد کا نام نہیں ہے, بلکہ یہ پوری زندگی میں اپنا غلبہ چاہتا ہے. یہ ہمارے تمام پورے نظاموں پر حاوی ہے. اسی طرح حدیث میں فرمایا گیا, اقامت, ابن ماجہ کی حدیث ہے, اقامت حد من حدود اللہ خیر من مطر اربعین لیلہ. اللہ کی حدود میں سے کسی ایک حد کو بھی اگر نافذ کر دیا جائے, اب وہ نافذ ہوگی تو برکات کا ظہور ہوگا نا, قرآن کا وعدہ ہے. اللہ کی حدود میں سے کوئی ایک حد بھی اگر نافذ کر دی جائے گی تو اللہ تعالیٰ وہ برکتیں عطا فرمائے گا جو 40 شبانہ روز بارش سے بڑھ کر ہوں گی. اہل عرب کا تصور کیجئے, جہاں پتھریلے پہاڑ ہیں, سال ہا سال بارش نہیں ہوتی, اور وہاں جو ہے اللہ تعالیٰ وہ برکتیں نازل فرمائے کہ جو شبانہ روز بارش کے نتیجے میں زمین اپنے خزانے اگلتی ہے. اقامت و حد من حدود اللہ, اللہ کے حدود میں صرف ایک حد بھی نافذ کر دی جائے. تو معلوم ہوا کہ یہ واقعتاً ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے. اب آئیے اس ملک پاکستان کی طرف. یہ بات تو واضح ہو گئی کہ اسلام مذہب نہیں ہے, دین ہے, اور دین کے جو کرونریز ہیں وہ ہمارے ذہن میں رہنی چاہیے. یہ پاکستان ہم نے حاصل کیا تھا اللہ سے ایک وعدے کی بنیاد, اس میں کوئی شک نہیں. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. پورا بر صغیر جو اس نعرے سے گونج اٹھا تھا. علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا, مسلم اکثریت کے ممالک, اس کی تعبیر قائد اعظم, ان کی محنت, شبانہ روز محنت. اللہ تعالیٰ نے ملک ہمیں عطا فرما دیا. اور ممکن ہے آپ میں سے بہت سے لوگوں کے علم میں نہ ہو کہ قیام پاکستان کا جو فیصلہ ہوا تھا, جو اعلان ہوا تھا, وہ 27ویں شب تھی سن 1366 ہجری. اب کون مسلمان ہوگا کہ جو 27ویں شب کی فضیلت کا قائل نہ ہو. عام مفہوم یہ ہے کہ قرآن حکیم جو ہے 27ویں شب میں نازل کیا گیا. شب قدر کا ذکر ہے, احادیث میں طاق راتوں کا ذکر ملتا ہے, لیکن بعض کبار صحابہ جو ہیں ان کے نزدیک 27ویں شب بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ تحفہ ہمیں دیا تھا 27ویں شب کو, اور اس کا جو دھیلا ہم نے کیا اور جو اس کے ساتھ سلوک کیا. ورنہ اگر آپ جائزہ لیں گے تو واقعتاً کوئی دلیل ایسی نہیں تھی کہ ایک آزاد مملکت وجود میں آ جاتی. کتنی قومیں یہاں بستی ہیں, جو والد محترم کہا کرتے تھے کسی کیک کے اوپر جو ہے کوئی نقشہ بنا دیا جائے اور اس کو کاٹ دیا جائے تو اس طرح نہریں کٹ گئی ہیں, یہ جو عرضی خطے ہیں وہ کٹ گئے ہیں. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے, ہم نے جو وعدہ کیا تھا اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے
قبولیت عطا فرمائی گئی اور ہمیں یہ آزاد ملک حاصل ہو گیا. لیکن یہ کہ اب دیکھیے 74 برس یا کتنے برس ہو چکے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے، کیا ہم نے اقامت و حد من حدود اللہ کی روشنی میں کوئی سفر آگے طے کیا؟ ان 74 برسوں میں کیا کوئی ایک واقعہ بھی ایسا ہے کہ کسی چور کے ہاتھ کاٹے گئے ہوں؟ تمام گواہیاں موجود. کہاں ہے وہ نظام؟ مجھے حضور نے نوید سنائی تھی کہ ایک حد بھی اگر تم نافذ کر دو گے تو اللہ تعالیٰ وہ بکرت عطا فرمائے گا، اور یہ ملک ہم نے حاصل کیا اسلام کے نام پر. قائد اعظم کے الفاظ جو ہیں موجود ہیں، ان کے متعدد تقاریر میں موجود ہیں کہ ہمیں ایسا خطہ ارضی عطا فرما دیا جائے جہاں ہم دین اسلام کے عادلانہ نظام کو قائم کر سکیں. نظام کا لفظ آیا دین، جہاں کوئی ہندو رہنا چاہے رہے، ہمارا دین اجازت دیتا ہے، ان کی پروٹیکشن کا حکم ہے. ان کی بھی جان اتنی ہی، ان کی عزت اتنی ہی، ان کی آبرو اتنی ہی جو ہے عزیز ہے جتنی کسی مسلمان کی. ان کی عبادت گاہوں کو پروٹیکٹ کیا جائے گا، یہ سب کچھ ہے. لیکن یہ کہ اس جانب ہمارا کوئی سفر آگے بڑھا تو ہو. قرآن حکیم میں جو ذکر کیا گیا نا، تمہارا ذکر اس کتاب میں موجود ہے، فیہ ذکرکم، پڑھ لیجئے، ذکر موجود ہے. سورہ توبہ آیت نمبر 75, 76, 77، وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی تھے، یا ایک جماعت ایسی تھی کہ جس نے اللہ سے ایک وعدہ کیا کہ اگر اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرما دے، ہم نے بھی تو وعدہ کیا تھا نا اللہ سے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب اس وعدے کو پورا کر دیا، بخلوا بہ وتولوا وہم معرضون، تو اس وعدے سے پھر گئے، انہوں نے بخل سے کام لیا. کہا یہ تھا کہ ہم صدقہ و خیرات کریں گے اور یہاں خزانے کے سام بن کر بیٹھ گئے. حل بھی مزید الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. دیکھ لیجئے اپنے بڑے بڑے لوگوں کو، لاکھوں کروڑوں اربوں نہیں کھربوں موجود ہیں، کبھی خیال نہیں آتا کہ ایک لمحہ آئے گا کہ سب کچھ غلط، زیرو، کس کام کے لیے جمع کیے تھے. تو جب یہ تمہاری طرف سے معاملہ ہوا کہ تم نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو پاؤں تلے روندا، تو کیا فرمایا گیا؟ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے دلوں میں نفاق پیدا فرما دیا. یہ آیات بارہا ہمارے ہاں کوٹ ہوتی ہیں. اسی طرح سورہ نحل آیت نمبر 112، ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة، معلوم ہوتا ہے یہ تو ہمارا ذکر ہے، پاکستان کا ذکر ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ ایک بستی، ایک ملک کی مثال بیان کر رہا ہے جہاں کے رہنے والے بڑے خوشحال تھے، اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی نعمتیں ہمیں عطا کی تھی، کس قدر زرخیز زمین اللہ نے ہمیں دی ہے، کیسی کیسی معدنیات ہمارے زمین کے پیٹ میں موجود ہیں. یاتیہا رزقہا من کل مکان، ہر چہار طرف سے رزق جو ہے وہ دوڑا چلا آ رہا ہے. لیکن یہ کہ پھر جب معاملہ یہ ہوا، فکفرت بانعم اللہ، اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا کفران کیا ان لوگوں نے، ناشکری کی، بجائے یہ کہ شکر گزاری کی روش اختیار کرتے، کفران نعمت کے مرتکب ہوئے. فاذاق اللہ لباس الجوع والخوف، تو اللہ تعالیٰ نے بھوک اور خوف کی فضا ان کے اوپر مسلط کر دی. آج دیکھ لیجئے، بھوک ہے، بے روزگاری ہے، خودکشیاں ہو رہی ہیں فاقوں کی وجہ سے، کس درجے لوگ تنگ ہو چکے ہیں، مہنگائی کہاں تک پہنچ چکی. یہ سزا ہے اللہ کی طرف سے. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، یہ بھی منادی ہے نا، جو ہمیں خواب غفلت سے جگانے کے لیے ہے. تو معلوم ہوا کہ ہمارے پاس صرف ایک ہی سہارا ہے، اگر اس ملک کا بقا چاہتے ہیں تو وہ لازم ہے اسلام کے ساتھ، ورنہ یہ ملک باقی نہیں رہے گا. بہت عرصہ پہلے بڑے بڑے مضامین لکھے گئے تھے کہ سن 2020 میں یا 21-22 میں یا بلکہ اس سے بھی پہلے پاکستان کے نام کی کوئی مملکت اس روح ارضی پر موجود نہیں رہے گی، بلکہ اس کے حصے بکھرے ہو جائیں گے، کچھ انڈیا میں شامل ہو جائے گا، کچھ ادھر چلا جائے گا، کوئی بائیں طرف چلا جائے گا، ایران کا حصہ بن جائے گا. لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی رحمت کا ظہور ہے نا، اسی کی دستگیری ہے. تو ہمیں یہ خوب اچھی طرح جان لینا چاہیے کہ اس پاکستان کا استحکام، یہاں امن، یہاں چین اور سکون اور اس کا بقا، وہ لازم ہے جب تک کہ یہاں اسلام قائم نہیں کیا جائے گا. اس سلسلے میں ہم کام نہ کریں. اور یہ بات بھی بارہا یہاں بیان ہوتی رہی ہے کہ اسلام کو سب سے پہلے اپنے اوپر تو قائم کریں نا ہم. عقائد کی آپ نے اصلاح کر لی، عبادات کے اندر بھی ذوق و شوق پیدا ہو گیا، مراسم عبودیت جو ہے ان کے اوپر بھی کاربند ہیں، لیکن اگر ہماری معاش اور معاشرت
उसमें इस्लाम की झलक नजर नहीं आ रही। हमारी रोजी के अंदर, हमारे माश के अंदर हराम शामिल हो चुका है। हमारी माशरत में से हया, इफ्फत, इस्मत, शर्म आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होती चली जा रही है। बेहयाई और यानी हमारे घरों के दरवाजों पर दस्तक नहीं दे रही, अंदर दाखिल हो चुकी अजीम अक्सरियत इस वक्त पाकिस्तान के मुसलमानों की। ये तो 300-400 हैं ना जो यहां मौजूद हो, जो इन बातों को सुन रहे हैं। कितने परसेंट होंगे कि जिन्हें इस वक्त ये भी ख्याल नहीं कि नमाज जुमा का वक्त है और कारोबार दुनियावी हराम मुतलक, कोई शक नहीं इसमें। तो अगर ये कसौटियां हम अपने सामने रखें तो कहां खड़े हैं हम? क्या हमारा ये तर्ज अमल जो है अल्लाह के गजब को दावत देने के मुतरादिफ नहीं है? वो खिता जो इस्लाम के नाम पर कायम किया गया, हासिल किया गया, तो खुद अपने ऊपर उस दीन इस्लाम को, उस शरीयत को नाफिज करें। अपने घर वालों पर, घर की चार दीवारी के अंदर छोटी सी रियासत है, उसके जो आपके डिपेंडेंट्स हैं उसके बारे में आपके अंदर जिस तरह उनकी दुनिया के बारे में ख्वाहिश मौजूद है कि बेहतर से बेहतर हो, उससे बढ़कर उनके दीन के मामले में आपके अंदर ख्वाहिश मौजूद होनी चाहिए। फिर ये कि यहां दीन इस्लाम कायम हो तो कैसे? सीरत मुतहरा का मुताला कर लीजिए। क्या कोई शख्स होगा कि जो इस बात के ऊपर जो है कायम रहे कि यहां इस्लाम कायम हो सकता है और वोट की बुनियाद पर? कैसे मुमकिन है? अव्वल तो इस्लाम के दावेदार जो मुख्तलिफ जमाते हैं एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट करने के लिए, उसका इस्लाम अलग है, मेरा इस्लाम अलग है, कहां से लाएंगे वो वहादत? और क्या पाकिस्तान के अवाम की अक्सरियत जो है शऊर रखती है इस बात का कि दीन इस्लाम की जो बरकात हैं और ये मुल्क जो हमने हासिल किया था जिस वादे की बुनियाद पर, कोई शऊर उन्हें इसका है? इसके लिए जरूरत है कि इज्तिमाई जिद्दोजहद करने की। वालिद मोहतरम ने अंजुमन खुदामुल कुरान कायम की 1972 में, उसी का एक मजहर जो है कुरान अकेडमी मौजूद। 1975 में तंजीम इस्लामी कायम हुई थी और वो फॉलो कर रही है उसी नबवी तरीक़ेकार को, इसलिए कि हमारे आइडियल कौन है? मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसवा कामिला किसका है? आज भी अगर हमें कहीं से कोई रहनुमाई हासिल करनी है तो हमें देखना होगा कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वक्त के हालात में दीन को कायम करने के लिए क्या तरीक़ेकार इख्तियार किया था। उसी की झलक नजर आनी चाहिए ना हमें हमारे अपने अंदर। वो हदीस मुबारक का जो आप में से बहुत से लोगों ने सुनी होगी, मन रगिब अन सुन्नती फलैस मिन्नी, जिसे मेरी सुन्नत से, मेरे उसवे से सरोकार नहीं है, जो वहां से रहनुमाई लेने को तैयार नहीं उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। इतना बड़ा काम करने हम चले हूं, निफाज़े दीन इस्लाम की जिद्दोजहद कर रहे हूं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को और आपके मनहज को एक तरफ रख दें, कोई दलील है इसमें? तो तंजीम इस्लामी कायम हुई 1975 में, उसी के पैगाम आपको आज नजर आ रहे हैं मुख्तलिफ बैनर्स की शक्ल में। इसलिए कि इस दौर में जो दज्जालियत अपने उरूज को पहुंच चुकी, जो बेशर्मी, बेहयाई, उरियानी और फहाशी अपने उरूज को पहुंची हुई है, ये वो दज्जाली निज़ाम है जिसका एक कोना है हमारा समाजी निज़ाम, माशरती निज़ाम। माश को देखिए तो सूद है, सिट्टा है, जुआ है, किस किस किस्म की लानत नहीं है कि जो हमारे यहाँ मौजूद नहीं। तो ये जो तसलीस बनती है ना कि हमारा माशी निज़ाम, हमारा माशरती निज़ाम, हमारा सियासी निज़ाम, सियासी निज़ाम किस बात का दावेदार है कि हाकमियत का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। कानून साजी होगी तो अक्सरियत की बुनियाद पर नहीं होगी कि 51% ने यह वोट दे दिया वो कानून बन गया, वो उस बड़ी छतरी के नीचे होगी जो अल्लाह की किताब और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ने हमारे सरों पर कायम की हुई है। ईतूनी बिशय मिन किताबिल्लाह व सुन्नति रसूलिही हत्ता अकूल, अल्लाह की किताब, अल्लाह के रसूल की सुन्नत, उस्वा मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असल असास और बुनियाद तो ये है। तो इस मुल्क पाकिस्तान में अगर हम अमन चाहते हैं, यहाँ अल्लाह के फजल और अल्लाह की बरकतों का जहूर चाहते हैं, तो उसका लाजमी तकाजा ये है कि यहां उस दीन को, उस निजाम को कायम किया जाए या कम से कम उसकी जिद्दोजहद तो की जाए। हमारी निजात की बुनियाद इस बात पर होगी कि आया तुमने उस निजाम को तब्दील करने के लिए कोई अमली जिद्दोजहद की थी या नहीं की थी। या जो अल्लामा इकबाल ने कहा कि मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबगाही में इसे, पुख्ता तर कर दो मिजाज खानकाही में इसे, खारिज में शैतान नंगा नाच नाच रहा हो और हम अपनी नमाज और रोज़ा और कुछ जिक्र अज़कार के अंदर मशगूल हों, तो ये तो मामला जो है फिर दीन के साथ कोई
सिंपथी वाला मामला नहीं। अगर हम इस्लाम को दीन समझते हैं, दीन के लाजमी तकाजे तो फिर ये हैं। तो हज़रात बस यही चंद बातें मैंने इस मौजू के हवाले से आज आपके सामने रखनी थी। अल्लाह ताला हमें वाकईतन वो इखलास अता फरमाए कि हम इस दीन को, इस्लाम को सिर्फ मज़हब की हद तक ना लें बल्कि इसे दीन की हैसियत से लें और उसको इख्तियार करें। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।